شہر مولانا خطیب پاکستان شفیع اوکاروی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا شہر ہے جناب والا یہ شہر مفتی اعظم پاکستان مفتی منیب الرحمن صاحب کے چاہنے والوں کا شہر ہے یہ شہر میرے قائد امیر شہداء اہل سنت محمد سلیم قادری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے چاہنے والوں کا شہر ہے لبیک